खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम संजील रोबिन है। जितने मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर देख और सुन रहे हैं, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं, रोज़ों के महीने का आगाज़ हो चुका है। इसीलिए मैंने भी मुनासिब जाना कि अपने नाजरीन की हिदायत और रहनुमाई के लिए रोज़े के मज़मून के ऊपर कुछ बयान करूँ। इससे पहले कि मैं रोज़े के मज़मून के ऊपर डिटेल से बात करूं, मैं मुनासिब समझता हूं कि किताब मुक़द्दस में से जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारे राह के लिए रोशनी है, घास सूख जाएगी और फूल कुमला जाएगा, लेकिन हमारे खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा। आएँ इस जिंदा कलाम में से अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करते हैं। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसके छठे बाब में से 16वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक यहाँ पर लिखा हुआ है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुँह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। किताब मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सभी के लिए बरकत का बाइस हो। आमीन। नाज़रीन, इससे पहले कि इस हवाले की जानिब मैं आपकी तवज्जो दिलाऊं, मैं मुनासिब समझता हूं कि रोज़े के मायनी और मफ़हूम आपकी खिदमत में बयान करूं। रोज़ा को अरबी और अबरानी ज़ुबान के अंदर सोम कहते हैं, और सोम के जो मायनी हैं वो ये हैं, रुक जाना। किस चीज़ से रुक जाना? खाने पीने से रुक जाना। ना सिर्फ खाने पीने से रुक जाना, बल्कि बुराई करने से, बुराई देखने से और बुराई सुनने से रुक जाना। और बाज़ लोग सिर्फ ये समझते हैं कि खाना पीना या खाने पीने को तर्क कर देना का जो नाम है वो रोज़ा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खाने पीने को तर्क कर देने का सिर्फ नाम रोज़ा नहीं है, बल्कि हर तरह की बुराई और हर तरह के गुनाह को तर्क कर देने का नाम जो है वो रोज़ा है। रोज़े के अंदर ना सिर्फ आपने खाना पीना छोड़ना है, बल्कि बुरा सोचना, बुरा करना और बुरा देखना और बुरा सुनना भी जो है उसको भी तर्क करना है, उसको भी छोड़ना है। और आपको बताता चला जाऊं, रोज़ा जो है खुद से कोई मकसद नहीं है। ज़रा इस बात को ध्यान से सुन लें। रोज़ा जो है ये खुद से कोई मकसद नहीं है, बल्कि मकसद के असूल का जो ज़रिया है वो रोज़ा है। अगर आप किसी मकसद को पाना चाहते हैं, हासिल करना चाहते हैं, तो खुदावंद के हुज़ूर आजिज़ हो जाएं, खुदावंद के हुज़ूर इनकसार हो जाएं, खुदावंद के हुज़ूर फ़रोतन हो जाएं और उसके सामने झुक जाएं और खुदावंद से कहें कि खुदावंद पाक खुदा मेरे करीब आ, और आप खुदावंद के करीब हो जाएं। और खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है, जब तुम मेरे करीब आओगे तो मैं तुम्हारे करीब आऊँगा। और जब मेरा आका, मेरा मसीह, मेरा खुदावंद, मेरा मौला मसीह किसी के करीब हो जाता है तो उसके जो बिगड़े हुए काम होते हैं वो भी बन जाते हैं। उसके तमाम तर बिगड़े हुए काम एक लम्हा में संवर जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके बिगड़े हुए काम बन जाएं, तो आप मेरे आका, मेरे मौला मसीह के करीब आएँ, उसकी कुर्बत में आएँ, उसके इरफान में आएँ, तो वो ऊपर से आसमान से आपके रोज़ा पर, आपकी आजिज़ी पर, आपकी इनकिसारी पर, आपकी फ़रोतनी पर ध्यान करेगा और आपके तमाम तर बिगड़े कामों को बना डालेगा। और अगर आप किसी मकसद को हासिल करना चाहते हैं तो फिर रोज़ा रखें, क्योंकि रोज़ा खुद से कोई मकसद नहीं है। इस बात को ज़रा समझने की कोशिश करें। मज़ीद रोज़े से मुराद फाका करना है, जिसमें कोई रोज़ादार अपनी जान, अपनी रूह, अपने जिस्म की खातिर महदूद मुद्दत के लिए इरादतन खाना पीना छोड़कर खुदावंद की तरफ रजू लाता है। रोज़ा अपनी जान, बदन की कुर्बानी है, जिसमें रोज़ादार खाना पीना छोड़कर अपनी जान को दुख देता है। और दुख क्यों देता है? इसलिए
کہ میں خداوند کی قربت حاصل کر سکوں، میں خداوند کے قریب ہو سکوں، صرف اس غرض سے کہ میں خداوند کے قریب ہونا چاہتا ہوں۔ اسی لیے روزہ دار اپنی جان کو کیا کرتا ہے؟ دکھ دیتا ہے۔ اب پوری بائبل کے اندر جو ہے وہ ہمیں دو قسم کے روزے ملتے ہیں۔ پہلا روزہ جو ہے وہ فرضی ہے، اور دوسرا روزہ جو ہے وہ اختیاری ہے۔ فرضی یا فرض روزہ اسے کہتے ہیں وہ چیز جو خدا کی جانب سے آپ پر فرض کی گئی ہے، اور جو چیز فرض ہوتی ہے اگر ہم اس فرض چیز کو نہیں کرتے پھر گناہ ہے، کیونکہ وہ آپ پر واجب ہے، آپ پر لازم ہے کہ آپ وہ کریں ہی کریں، اور اگر آپ نہیں کرتے تو پھر گناہ ہے۔ اور اختیاری اسے کہتے ہیں کہ وہ چیز جس پر آپ کو اختیار ہوتا ہے کہ اگر آپ کریں تو ٹھیک، نہ کریں تو پھر گناہ بھی نہیں، اگر ثواب نہیں تو پھر گناہ بھی نہیں۔ لیکن فرضی اسے کہتے ہیں کہ اگر آپ کرتے ہیں تو پھر ثواب ہے، اگر نہیں کرتے تو پھر گناہ ہے۔ اب جو فرضی روزہ ہے اس کا ذکر ہمیں احبار کی کتاب اس کے 16ویں باب اور اس کی 29ویں آیت سے لے کر 31ویں آیت کے اندر ہمیں اس روزے کا تذکرہ ملتا ہے۔ یہاں پر خدا اسرائیلیوں سے کہتا ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے؟ کفارہ کے دن روزہ رکھنا ہے اور اپنی جان کو کیا کرنا ہے؟ دکھ دینا ہے۔ یہ روزہ جو ہے نسل در نسل رکھنے کے لیے تائید کی گئی ہے۔ خداوند نے کہا ہے کہ یہ روزہ تم پر فرض ہے، اور یہ روزہ مسیحیوں پر فرض نہیں۔ بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ مسیحیوں پر روزے فرض ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ روزہ جو ہے اسرائیلیوں کے لیے ہے۔ اسرائیلیوں کو خدا نے حکم دیا ہے کہ تم نے نسل در نسل یہ روزہ رکھنا ہے کفارہ کے دن، اور ہمارا تو ابدی کفارہ ہو چکا ہے۔ اور اس روزے کے اندر ہمیں فرضی روزہ ملتا ہے، لیکن جو مسیحیوں کے روزے ہیں وہ فرضی نہیں بلکہ اختیاری ہیں۔ اگر آپ رکھیں کسی مقصد کے حصول کے لیے، کسی مقصد کے حل کے لیے، کسی مقصد کو پانے کے لیے تو پھر اچھا ہے۔ اگر کوئی آپ کی زندگی کے اندر مقصد نہیں تو پھر روزے رکھنے کا کوئی فائدہ یا اس کے کوئی جو ہے اس کے کوئی معنی ہی نہیں رکھتے کہ آپ بے وجہ روزہ رکھتے پھریں۔ اب جو ہے بعض جو ہمارے مسلم ہیں بھائی، کیونکہ ہم پاکستان کے اندر رہتے ہیں، اس معاشرے کے اندر رہتے ہیں، تو مسلم بھائیوں کی جانب سے ہمیں یہ اکثر سننے کو ملتا ہے کہ آپ کیا توے کی پکی ہوئی روٹی کھا سکتے ہیں روزے کے دوران؟ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مسیحی جو ہے توے کی پکی ہوئی روٹی صرف روزے کے دوران نہیں کھاتے بلکہ باقی سب کچھ کھا لیتے ہیں، صرف توے کی پکی ہوئی روٹی نہیں کھاتے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے مسلم بھائیوں اور اپنے مسیحیوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری بائبل کے اندر اس طرح کا روزہ قطعی طور پر کہیں بھی نہیں ملتا کہ مسیحی صرف توے کی پکی ہوئی روٹی نہیں کھاتے، باقی پانی بھی پی لیتے ہیں، دودھ بھی پی لیتے ہیں اور بھی باقی اشیاء کھا لیتے ہیں۔ ایسا نہیں، بلکہ تمام تر چیزوں کو چھوڑ کر جو ہے کھانے پینے والی چیزوں کو چھوڑ کر اور گناہ کو چھوڑ کر، بدی کو چھوڑ کر اور ہر طرح کی برائی کو چھوڑ کر جو ہے اس کو ترک کر کے جو روزہ رکھا جاتا ہے اسے جو ہے حقیقی روزہ بائبل مقدس کے مطابق کہا جاتا ہے۔ اب ایک اور بھی بات ہے کہ روزہ جو ہے کب رکھا جائے۔ روزہ جو ہے بائبل مقدس کے اندر ہمیں اس کی تعلیم بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ملتی ہے کہ خدا نے احبار کی کتاب کے اندر اس کے 23ویں باب اور اس کی 26ویں آیت سے لے کر 32ویں آیت کے اندر ہمیں بتایا ہے کہ روزہ کب رکھنا ہے۔ جب سورج غروب ہوتا ہے تو تب آپ نے روزہ رکھنا ہے، اور سورج کے اگلے دن غروب ہونے تک آپ کا کیا ہوگا؟ روزہ ہوگا۔ آپ نے نہ کچھ پینا ہے اور نہ کچھ کھانا ہے۔ تو کتنے گھنٹوں کا یہ روزہ ہوگا؟ یہ 24 گھنٹے کا روزہ ہو جائے گا۔ تو بائبل مقدس کے اندر جو ہے ہمیں 24 گھنٹے کا روزہ ملتا ہے، لیکن ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے بہت ساری ایسی روایات جو ہیں آ چکی ہوئی ہیں جو بائبل مقدس کے مطابق نہیں۔ کوئی تو 3 گھنٹے کا روزہ رکھ رہا ہے، کوئی 5 گھنٹے کا روزہ رکھ رہا ہے، کوئی 6 گھنٹے کا روزہ رکھ رہا ہے، کوئی 10 گھنٹے کا روزہ رکھ رہا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں مسیحیوں، ایسا روزہ بائبل مقدس کے اندر کہیں بھی نہیں ملتا۔ یہ آپ خود سے اپنے لیے ایسی شریعت بنا رہے ہیں، ایسی روایت بنا رہے ہیں جو کہ بائبل مقدس کے اندر ہے ہی نہیں۔ بائبل مقدس کے اندر جو ہے ہمیں 24 گھنٹے کا روزہ ملتا ہے، سورج کے غروب ہونے سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک روزہ
رکھا جاتا ہے، اور یہ روزہ 24 گھنٹے کا بنتا ہے۔ اور